بلٹن میں آگے بڑھتے ہیں اور اب بات کرتے ہیں جے یو آئی کے مرکزی رہنما سینئر مولانا عطاءر رحمان کی بھکر میں پریس کانفرنس. بولے قوم غربت کی لکیر سے نیچے جا چکی ہے, عوام کو تسلیاں دی جا رہی ہے, پہلے نوکریوں کا وعدہ, اب نوجوانوں کا نوکریاں کرنا ہی ذلت ہے. ملک کی معیشت کا پہیا جام ہو چکا ہے, جمہوریت میں احتجاج کرنا حسن ہے, ہم احتجاج کرتے رہیں گے. اپوزیشن کا دھمکیاں دینا ظاہر کرتا ہے کہ حکومت بہکلاہٹ کا شکار ہے. حکمرانوں کی توجہ عوام کو ریلیف دینا نہیں بلکہ اپوزیشن کو احتجاج سے روکنے پر مرکوز ہے. عوام کے حقوق کے لیے احتجاج کرنا جرم ہے تو ہم یہ جرم کرتے رہیں گے. انہوں نے کہا کہ آرٹیکل 6 کی خلاف ورزی پر مولانا فضل الرحمان کو گرفتار نہیں کر سکتے, کرپشن کا کیس نہ ملنے پر ہر اس طرح سے گرفتار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. مولانا کی گرفتاری کا شوق ہے تو ہمت کر کے دیکھ لے, دھمکیاں انہیں دے جو ان سے ڈرتے ہوں. ہمیں اقتدار کی ضرورت نہیں جہاں اختیار کسی اور کے پاس ہو, ہم ایسے اقتدار کو جوتے کی نوک پر رکھتے ہیں. حکمران بوکھلاہٹ میں ہیں اور ان کی توجہ قوم کے شہریوں کو, ملک کے شہریوں کو, قوم کے لوگوں کو وہ ریلیف تو دے نہیں پا رہے, الٹا اپوزیشن کو کہتے ہیں. ہم اگر یہ جرم ہے کسی حکومت کے خلاف احتجاج کرنا تو ہم اس کا بار بار اقرار کرتے ہیں.